إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے یہ خبر دی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام ہیں، انہی ناموں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکارو اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اللہ رب العزت کے ناموں کے بارے میں الحاد کا شکار ہو چکے ہیں. عن قریب انہیں بدلہ دیا جائے گا جو وہ عمل کرتے ہیں. یہ ایک وسیع باب ہے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ، اس کی پوری توحید کا محور ہے، اور یہ پیارے پیارے نام جو ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات اور اس کے افعال کی معرفت کی ایک چابی اور کنجی ہیں. اس معرفت کا ایک فائدہ یہ ہے کہ بندے کا ایمان جو ہے وہ دو کیفیتوں کے بیچ میں آ جاتا ہے. ایک کیفیت اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید کی ہے، اور دوسری کیفیت اللہ رب العزت کے خوف کی. وہ
مجھے ایک قاعدہ ہے، الایمان بین الخوف والرجاء، کہ انسان کا ایمان ہمیشہ خوف اور امید کی دونوں کیفیتوں کے بیچ میں ہو، اور یہ دونوں کیفیتیں اللہ تعالیٰ کے ناموں، اس کے کاموں اور اس کی صفات کی معرفت سے پیدا ہو سکتی. جیسے الرحمن الرحیم، جس میں اللہ تعالیٰ کی وسعت رحمت کا ذکر ہے، الغفار الغفور گناہوں کو بخشنے والا، الستار الستیر گناہوں پر پردہ ڈالنے والا، الوہاب عطا فرمانے والا، الرزاق رزق دینے والا، یہ سارے نام بندے کی امید کو پختہ بناتے ہیں، اور کچھ نام جو ہیں وہ بندے کو اللہ تعالیٰ کے خوف سے بھر دیتے ہیں، جیسے الجبار ہے، القہار ہے، ذو انتقام ہے، انتقام لینے والا، صفت غضب، انہی صفات میں ایک صفت ہے جس کا آج تعارف ہم حاصل کریں گے، وہ ہے مقلب القلوب، کہ اللہ رب العزت دلوں کو پھیر دینے والا ہے. مقلب اس کی صفت ہے جس کا معنی کسی بھی شے کو ایک حال سے دوسرے حال کی طرف پھیر دینا، ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل کر دینا. اس صفت میں شدید ترین خوف بھی ہے اور وسیع ترین رحمت کی امید بھی. مقلب القلوب کا معنی یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت دلوں کو پھیرنے والا ہے. بعض دل جو کفر پر قائم ہوتے ہیں، اللہ ان کو پھیر کر ایمان کی سلامتی دے دے، اور بعض دل جو ایمان پر قائم ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو پھیر کر کفر کی وادی میں داخل فرما دے. یہ دونوں اس کی صفات ہیں اور اس کی قدرت کاملہ کی دلیل ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ، اور ہم پھیر دیتے ہیں ان کے دلوں کو. یہ اس کی قدرت کاملہ کی بڑی عظیم دلیل ہے. دل تو انسان کا اپنا ہے اور اس کے سینے میں دھڑک رہا ہے، اس دل پر انسان کا کوئی اختیار نہیں ہے. وہ اللہ جو اتنی بلندی پر اپنے عرش پر مستوی ہے، اسی کے قبضے میں ہر بندے کا دل ہے. دلوں کا معاملہ براہ راست اللہ تعالیٰ کی طرف ہے، یہ ڈیوٹی انسانوں کو نہیں دی گئی، فرشتوں کو نہیں دی گئی دلوں کو پھیرنے کی. یہ معاملہ خالق کائنات کے پاس ہے، اللہ رب العزت کے پاس ہے، وہی دلوں کو پھیرنے والا ہے. نبی علیہ السلام کی اکثر جو قسم ہوتی تھی، جو آپ کبھی اللہ تعالیٰ کی قسم کھاتے تو لا و مقلب القلوب کہتے، کہ مجھے دلوں کے پھیرنے والے رب کی قسم، مجھے اس ذات کی قسم جو دلوں کو پھیرنے والی ہے. تین صحابہ سے یہ حدیث مروی ہے،
جناب انس بن مالک رضی اللہ عنہ اور ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اور ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ, تینوں سے ایک ہی مضمون کی حدیث مروی ہے اور وارد ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے جو بات کہا کرتے تھے, یہ دعا کیا کرتے تھے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھنا, اپنے دین پر قائم رکھنا. اور تینوں سے یہ سوال مذکور ہے اسی حدیث میں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اکثر یہ دعا کیوں کرتے ہیں کہ میرے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھنا؟ تو تینوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی جواب دیا کہ ان القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن, ہر بندے کا دل اللہ رب العزت کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہے, ہر بندے کا اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہے, اور یقلبها کیف یشاء, اللہ ہم دلوں کو جب چاہے پھیر دے اور جس طرف چاہے پھیر دے. یہ تینوں احادیث جو ہیں اسی صفت کی مزید توضیح کرتی ہیں کہ دلوں کا پھیرنے والا اللہ رب العزت ہے, وہ بے پرواہ ذات جس دل کو چاہے جس طرف پھیر دے, حق کی طرف پھیر دے گمراہی کی طرف پھیر دے, بے پرواہ ذات ہے. مگر یہ سارا معاملہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت بالغہ کے ساتھ ہے. وہ حکمت ہمیں معلوم ہو یا نہ ہو, مگر دلوں کے پھیرنے کا عمل جو ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت سے خالی نہیں ہوتا. اس لیے کوئی اعتراض وارد نہیں ہوتا کہ فلاں دل کو تو اللہ تعالیٰ نے گمراہی کی طرف پھیرا تو اس انسان کا کیا قصور, کیونکہ اللہ رب العزت نے ہر انسان پر انبیاء کی بعثت اور آیات بینات کے ذریعے حجت قائم کر دی ہے, ہدایت کا راستہ سب کے سامنے واضح فرما دیا اور اپنی توحید کا پیغام ہر انسان تک پہنچا دیا, تو اس کی حجت تمام ہو چکی ہے. باقی قبول کرنا یا نہ کرنا اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہے. یہ توفیق کیوں ہے؟ کسی انسان کے لیے قبولیت ہے اور کسی انسان کے لیے مردودیت ہے, یہ کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ جنت کا اہل کون ہے اور جہنم کا مستحق کون ہے, کس انسان کا وجود پاکیزہ ہے اور اس کی جنت کے قابل ہے اور کس انسان کا وجود انتہائی گھٹیا غلیظ اور ناپاک کہ وہ جنت کے قابل ہو ہی نہیں سکتا بلکہ وہ جہنم کا اہل ہے. سوال پھر بھی قائم ہے کہ اگر کوئی انسان اس کا وجود جنت کے قابل ہے تو کیوں, اور کسی انسان کا وجود اگر جہنم کے قابل ہے اللہ تعالیٰ کے علم میں تو کیوں؟ بس یہاں خاموشی اختیار کرنا ہے. یہ تقدیر کا معاملہ, اللہ تعالیٰ کا راز جس پر نہ کسی نبی کو اطلاع ہے اور نہ کسی فرشتے کو, اللہ تعالیٰ کا وہ راز ہے جو کوئی نہیں جانتا. ہو سکتا ہے قیامت کے دن یہ باتیں منکشف ہوں کہ جو بندہ جنت کے اہل تھا اللہ کے علم میں تو کیوں تھا,
اور جو بندہ جہنم کا اہل تھا اللہ کے علم میں وہ کیوں تھا. لیکن یہ سارے معاملات جو ہیں وہ پروردگار کی حکمت کے ساتھ ہیں, اور کوئی امر اس کی حکمت سے باہر نہیں ہے, ہر امر اس کی حکمت اور مشیت کے تحت ہے اور اس کے علم کے تحت ہے, اور کوئی معاملہ اس کے علم اس کی مشیت قدرت اور حکمت سے خارج نہیں ہے. لیکن معاملہ اس لحاظ سے سنگین ہے کہ بندہ اپنے دل کے تعلق سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہے, اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتا رہے کہ اللہ رب العزت میرے دل کو حق پر قائم رکھے, حق پر ثابت رکھے. جب یہ دعا امام الانبیاء فرماتے تھے جو کائنات کے سردار ہیں, جن کے لیے قدم قدم پر اللہ تعالیٰ کی محبتوں رحمتوں کے وعدے ہیں, وہ بھی کثرت سے یہ دعا کیا کرتے تھے, تو ہمیں کس قدر کثرت سے یہ دعا کرنی چاہیے. جب اللہ کے پیارے رسول یہ دعا کرتے تھے تو ہم تو اس دعا کے زیادہ محتاج ہیں, جو قدم قدم پر گناہ کرنے والے اور قدم قدم پر پاپ کمانے والے, تو خالق کائنات کی یہ صفت دلوں کو پھیرنے والا, اس صفت کی سنگینی اس وقت اور بڑھ جاتی ہے جب ایک انسان کا وقت اخیر آ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, انما الاعمال بالخواتیم, ہر انسان کا جو عمل کا معاملہ ہے اس کا دار و مدار اس کے خاتمے پر, اور اگر دلوں کے پھیرنے کا معاملہ انسان کے خاتمے کے وقت لاحق ہو جائے تو پھر کوئی موقع نہیں ہے توبہ کا, یہ رجوع ہے. اللہ رب العزت اگر موت سے قبل اس دل کو گمراہی کی طرف پھیر دے اور بندے کے فعل یا اس کی زبان سے گمراہی کا کلمہ صادر ہو جائے, اسی پر اس کی موت آ جائے, تو وہ جہنم کا اہل ہے. اور ایک انسان اگر موت سے قبل اچھا کام کر گیا, اچھی بات کہہ گیا, اسی پر اس کی موت آ جائے, تو وہ جنت کا اہل ہے. تبھی تو ہر انسان کو اپنی زبان کی بڑی حفاظت کرنی چاہیے, ہر وقت زبان کا غلط استعمال جو بد اخلاقی پر قائم ہو وہ بندے کو اس کا عادی بنا دیتی ہے, اور پھر وہی معاملہ موت تک چلتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اذا اراد اللہ بعبد خیرا عسى له, اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا معاملہ فرماتا ہے, بھلائی کا ارادہ کر لے اور خیر کا فیصلہ فرما لے, تو اللہ تعالیٰ اس کو عسل بنا دیتا ہے. عسل کا معنی شہد, وہ شہد بن جاتا ہے. یہ شہد کی تعبیر جو ہے بڑی عجیب ہے کہ اللہ اس کی زبان کو میٹھا کر دیتا ہے, اس کے اخلاق شہد کی طرح میٹھے ہو جاتے ہیں اور اس کے عمل شہد کی طرح نیک اور خالص ہو جاتے ہیں. ہر لحاظ سے وہ شہد ہے, زبان کے لحاظ سے, اخلاق کے لحاظ سے, کردار کے لحاظ سے. معنی یہ بندہ ہے جس کے ساتھ خالق کائنات نے بھلائی کا فیصلہ فرما لیا. اور ایک انسان اگر اخلاق کے لحاظ سے, زبان کے لحاظ سے لوگوں کے لیے شہد نہ ہو, تو یہ ایک ظاہری علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس انسان کے ساتھ
خیر کا ارادہ نہیں فرما رکھا، بلائی کا ارادہ نہیں فرما رکھا. صحابہ نے مزید تفصیل پوچھی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شہد بنانے سے کیا مراد؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، یوفقہ لعمل صالح ثم یقبضہ علیہ، کہ اللہ رب العزت اسے موت سے قبل نیک اعمال پر لگا دیتا ہے، اعمال صالح پر چلا دیتا ہے، اور عمل صالح کی اس میں محبت پیدا کر دیتا ہے، اچھا عمل، اچھی گفتگو، اچھے اخلاق، اور پھر اسی عمل، اسی اخلاق اور اسی زبان کی شیرینی پر اس کی روح قبض کر لیتا ہے، اپنے رب سے جا ملتا ہے اچھے عمل کرتے کرتے، اچھی باتیں کرتے کرتے، اور اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتے کرتے. یہ انسان مقربین میں داخل ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی اس کے دل کو پھیرنے والا ہے کہ اس نے برے اخلاق سے، برے عمل سے اچھے اخلاق کی طرف پھیر دیا، اچھے اعمال کی طرف پھیر دیا، اور وہ اللہ تعالیٰ کے مقربین میں شامل ہو گیا. تو عرض یہ کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی صفت مقلب القلوب، کہ وہ دلوں کو پھیرنے والا ہے، اس پر اگر انسان غور کرے تو اس کا ایمان ان دونوں کیفیتوں کے بیچ میں آ سکتا ہے. بڑی یہ خوفناک صفت بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے امر سے اس دل کو گمراہی کی طرف پھیر دے. انسان کا کوئی اختیار نہیں ہے، اور وہ ذات بے پرواہ ذات. ہر بندے کا دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہے. اس سے یہ نہ سمجھا جائے کہ اللہ رب العزت مخلوق کے ساتھ رہتا ہے. اکثر صوفی حضرات اس حدیث کو دلیل بناتے ہیں کہ جب دو انگلیوں کے بیچ میں ہر بندے کا دل ہے تو اللہ تعالیٰ مخلوق کے بیچ میں ہے، مخلوق کے اندر اختلاط کیے ہوئے ہیں. یہ بات عقیدے کے خلاف ہے، وہ ذات عرش پر ہے، مخلوق سے جدا ہے، مخلوق کے اندر نہیں ہے. اور کسی چیز کا دو چیزوں کے بیچ میں ہونا قطعاً اختلاط کو ظاہر نہیں کرتا. اگر میں کہوں کہ یہ چاند اور سورج آسمان اور زمین کے درمیان ہے، یہ کون سا اختلاط ہے؟ اگر آپ کہیں کہ لاہور کراچی اور اسلام آباد کے بیچ میں ہے، یہ کون سا اختلاط ہے؟ تو بینونت جو ہے، بیچ میں ہونا، یہ قطعاً اختلاط کی دلیل نہیں ہے، بلکہ اپنے اپنے سیاق کے مطابق اس کا معنی بنتا ہے. اللہ رب العزت کی ذات عرش پہ مستوی ہے، مخلوقات سے جدا ہے، یہی اس کی شان ہے، یہی اس کا مقام ہے، یہی اس کا مرتبہ ہے کہ وہ پوری کائنات سے بلند ہو اور پوری کائنات کا خبر گیرا ہو. یہ کوئی شان نہیں ہے کہ بیچ میں رہ کر بندوں کے احوال معلوم کرے. یہ تو ہم بھی کر سکتے ہیں، کسی مقام پر چلے جائیں، جا کر رہنا شروع کر دیں، تو وہاں کے سارے حالات ہم پر منکشف ہو جائیں گے. مقام تو یہ ہے، شان تو یہ ہے، انتہائی بلندیوں پر موجود ہونے کے بعد ایک ایک ذرہ کی خبر رکھے اور پوری کائنات کا احاطہ کرے، اور ایک ذرہ تک اس کے ملک، اس کی ربوبیت، اس کی قدرت اور اس کے احاطے سے باہر نہ ہو. یہ اس ذات برحق کا مقام اور اس کی شان ہے. تو انسانوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہونا قطعاً
اختلاط کو ظاہر نہیں کرتا، اختلاط کو ثابت نہیں کرتا، بلکہ مخلوقات سے جدا ہونا، عرش پر مستوی ہونا اور سب سے بلندی پر ہونا، اور بلندی پر ہو کر سب کے احوال معلوم کر لینا، اس قدر سننا اور دیکھنا کہ سیاہ رنگ کی چونٹی کو بھی اپنے عرش سے دیکھتا ہے، صرف دیکھتا ہی نہیں بلکہ اس کے چلنے کی آواز کو سنتا بھی ہے، یہ اس کا سمع اور بصر، اس کی قدرت ہے، اس کا احاطہ ہے، اس کا علم و خبر، اس کی خبر گیری ہے، یہ اس کی شان اور اس کا مقام۔ اس حدیث سے اللہ تعالیٰ کی یہ صفت بھی ثابت ہوئی کہ انگلیاں اس کی صفت، ہمارا اس پر ایمان ہے، جیسے کتاب و سنت سے اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ثابت ہے، دو ہاتھ، انگلیاں بھی ثابت ہو گئیں، ایک حدیث میں خالق کائنات کے پورے بھی ثابت ہیں۔ مجھے نبی علیہ السلام کا خواب ہے جس میں آپ نے فرمایا تھا کہ وجدت برد انامل فی صدری، اللہ تعالیٰ کے پوروں کی ٹھنڈک میں اپنے سینے میں محسوس کر رہا ہوں۔ تو ہاتھ بھی ثابت ہے، انگلیاں اور پورے بھی ثابت ہیں، لیکن کیا وہ ہاتھ اور انگلیاں اور پورے ہماری طرح کے ہیں؟ نہیں، کیونکہ لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز نہیں، وہ تشبیہ سے پاک۔ وہ ہاتھ کیسے ہیں، وہ انگلیاں اور پورے کیسے ہیں؟ جیسے اس ذات پر حق کے لائق ہیں۔ ہمیں ہاتھوں کا، انگلیوں اور پوروں کا علم دیا گیا ہے، ہمارا اس پر ایمان ہے، کیفیت کا علم نہیں دیا گیا، وہ اللہ کے سبب ہے، مگر یہ سب کچھ تشبیہ سے پاک ہے۔ خالق کی صفات مخلوق جیسی ہرگز نہیں ہے، تشبیہ تو مخلوقات کے اندر بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کہیں ہاتھی کا ہاتھ اور چیونٹی کا ہاتھ، حالانکہ دونوں مخلوق ہیں، تو کیا دونوں ہاتھ مشابہ ہیں؟ تو مشابہت تو مخلوقات کے بیچ میں نہیں ہے، یہ آپ کی بتی جل رہی ہے، اس کا نور اور سورج کا نور دونوں مخلوق ہیں، دونوں نور برابر ہیں کیا؟ تو تشبیہ تو مخلوقات کے اندر نہیں ہے، حالانکہ لفظ اشتراک موجود ہے۔ تو چلے جائے کہ خالق اور مخلوق کی صفات میں ہو، بحمد اللہ ہم عہد الحدیث کا عقیدہ بالکل صاف ستھرا، جو اللہ کے پیغمبر نے پیش کیا، صحابہ نے پیش کیا، جو شہادت عثمان غنی تک تھا، صاف ستھرا عقیدہ۔ عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد فتنے نمودار ہونا شروع ہوئے، کچھ باہر کے علوم آگے، متکلمین آگے، فلسفی آگے، ان کے گندے علوم کی آمیزش دین اسلام میں کر دی گئی، اور پھر لوگوں کے عقیدے بگڑنے شروع ہو گئے۔ لیکن ہم عہد الحدیث کا عقیدہ وہی ہے جو عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت سے قبل کا تھا، جو جبریل امین آسمان سے لائے، جس پر پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور صحابہ کرام تھے، اسی پر بھی الحمد للہ ہم قائم ہیں اللہ کے فضل اس کی توفیق سے۔ چنانچہ اللہ رب العزت کے سارے نام، ساری صفات اور سارے افعال حق ہیں، ہمارا ان پر ایمان ہے، اپنے ظاہری معنی کے ساتھ، تشبیہ سے پاک، تاویل سے پاک، بیان کیفیت سے پاک۔ اصل مقصود یہ ہے کہ ان صفات پر غور کرو اور اپنے اندر ان صفات کے تعلق سے اثرات پیدا کرو۔ صفت رحمت اور صفت محبت ہے، تو اس کی رحمت اور محبت کے حصول کے لیے کوشش شروع کر دو، ان قواعد پر غور کرو جن کو اپنا لینے سے یہ محبت حاصل ہو سکتی ہے، رحمت حاصل ہو سکتی ہے، اللہ کی رضا مل سکتی ہے۔ اور دوسرا رخ جو ہے وہ اس کے غضب کا، غصے کا، اس کے انتقام کا،
اس کے جبار اور قہار ہونے کا، اس کے خوف سے اپنے آپ کو بھر لو، اور ہمیشہ آپ کا ایمان ان دو کیفیتوں کے بیچ میں رہے، اس کی رحمت کا ذکر ہو تو رحمت کی امید قائم ہو جائے، اور اس کی ان صفات کا ذکر ہو جو خوف کو مترشے ہیں تو اس کے خوف سے دل بھر جائے، اور یہ دونوں کیفیتیں کبھی جدا نہ ہوں، رحمت بھی ہو اور خوف بھی ہو، اور ان قواعد پر انسان چلنا شروع کر دے جن پر چل کر اللہ کی رحمت حاصل ہو سکتی ہے اور اس کے غصے سے بچا جا سکتا ہے، یہ انسان کی کوشش ہو تو اللہ رب العزت اس کوشش میں انسان کو کامیاب بنا دیتا ہے۔ لیکن یہ صفت مقلب القلوب کی، دلوں کو پھیرنے والا، دو مثالیں آپ کو دیتا ہوں، ایک عبید اللہ بن جحش رضی اللہ عنہ کی، مکی زندگی میں اسلام لائے تھے، حالانکہ مکہ والے ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑتے تھے لیکن کوئی پرواہ نہ کی، ام حبیبہ کے شوہر تھے، حتیٰ کہ اس ظلم و ستم سے تنگ آ کر حبشہ ہجرت اختیار کر لی۔ ایک طرف یہ ایمان کی قوت اور ایمان کی خاطر وطن چھوڑ دیا، گھر بار چھوڑ دیا، بہت سے رشتے توڑ دیے، حبشہ چلے گئے، ہجرت کا شرف حاصل کر لیا۔ اس مقلب القلوب ذات نے جب وہ حبشہ پہنچے تو ان کے دل کو پھیر دیا، اور وہ اسلام کو چھوڑ کر نصرانی ہو گئے، عیسائی ہو گئے، اسی عیسائیت پر مرے۔ ایک طرف کیا ان کی شان تھی، مہاجر بنے اللہ کی رضا کے لیے، اور اہل مکہ کا ظلم اس کی کوئی پرواہ نہ کی اور اسلام قبول کر لیا۔ دوسری طرف حبشہ پہنچے جہاں باقی اور صحابہ بھی تھے جن کے ایمان اور مضبوط ہو گئے، مگر یہ کفر میں داخل ہو گئے، عیسائیت قبول کر لی، اور عیسائیت پر ان کی موت آئی۔ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ پھر اللہ کے پیارے پیغمبر کی بیوی بنی، ام المومنین ہونے کا شرف حاصل ہوا انہیں۔ تو ایک طرف شوہر اور ایک طرف بیوی، بیوی حق پر قائم رہی اور شوہر منحرف ہو گیا، یہ مقلب القلوب ہے، دلوں کو پھیرنے والا، جب چاہے پھیر دے، جس طرف چاہے پھیر دے۔ دوسری مثال موسیٰ علیہ السلام کے دور کے جادوگر جن کو فرعون نے جمع کیا تھا، وقت کے حاکم نے، وقت کے بادشاہ نے، اور صرف حاکم نہیں تھا، اپنے آپ کو رب بھی کہتا تھا، اور جو جو اس کی مملکت کے حدود میں جادوگر تھے سب جمع ہو گئے۔ بعض تفسیری اقوال کے مطابق 80,000 جادوگر تھے، اور بعض روایت میں 15,000 کا فگر ہے، یعنی کثیر تعداد میں مصر کے جادوگر جمع ہو گئے موسیٰ علیہ السلام کے اس معجزے کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ دنیا دار تھے، جادوگر تھے، جادوگر بڑے سیاہ ہوتے ہیں، لائف لے ساحل حیث اتا، جادوگر کبھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتا، ان کی دنیا بھی گھاٹے میں، آخرت بھی گھاٹے میں، جادو عمل کفر ہے، اور جادوگر کے چہرے پر نحوست، پھٹکار اور کالک سیاہی برستی رہتی، ان کے چہرے کو دیکھ کر وحشت محسوس ہوتی۔ وہ سارے جادوگر جمع ہو گئے موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کا مقابلہ کرنے کے لیے، دنیا دار تھے، فرعون سے کہا اَإِنَّا لَنَا أَجْرًا اِن كُنَّا نَحْنُ الْغَالِبِينَ، کہ اگر ہم جیت گئے، غالب آ گئے موسیٰ پر، تو ہمیں پیسے ملیں گے،
انعام و اکرام ملے گا؟ فرعون نے کہا نعم ملے گا. انکم من المقربین، بلکہ تم میرے حاشیہ نشین بن جاؤ گے، میرے دربار میں میرے ساتھ بیٹھو گے، تمہیں عزت دوں گا. بڑا خوش ہوگا کہ پیسہ بھی ملے گا، اقتدار بھی ملے گا اور قوت بھی ملے گی. اور میدان میں داخل ہوئے فرعون کی عزت کی قسم کھاتے ہوئے، یہ ان کا ماضی ہے. اور جب موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ دیکھا تو اس مقلب القلوب ذات نے ان کے دلوں کو پھیر دیا، اور ایسا دلوں کو پھیرا کہ موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لے آئے. رب العالمین، رب فرعون، رب موسیٰ و ہارون، موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لے آئے. اور اس سارے جو مال و دولت کی لالچ، عہدے اور وقار کی لالچ سب کو ٹھکرا دیا. فرعون غضبناک ہو گیا. اب دیکھیں اللہ نے کیسا دلوں کو پھیرا، صرف دلوں کو ایمان کی طرف نہیں پھیرا بلکہ ان کو تقویٰ بھی دے دیا، ورع اور فقاہت بھی دے دی. فرعون دھمکیاں دے رہے، لو قطعن ایدیکم ارجلکم من خلاف ولو صلبنکم، کہ میں تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ دوں گا اور تمہیں سولی لٹکا دوں گا، سولی چڑھا دوں گا. جو چند لمحات قبل زندگی سے پیار کرتے تھے اور فرعون کے انعام و اکرام کے خواہش مند تھے، ایسے بے خوف ہوئے، آخرت کی طرف راغب ہوئے، انہوں نے کوئی پرواہ نہ کی. انما تقضی هذه الحياة الدنيا، فرعون تم کیا کرو گے، ہمیں سولی چڑھا کر دنیا کی زندگی کا خاتمہ کر دو گے؟ کر دو گے. فقد ما انت قاض، جو کرنا ہے کر لو، ہاتھ پاؤں کاٹ دو، ٹکڑے ٹکڑے کر دو، بوٹی بوٹی اور قیمہ بنا دو ہمارا، ہمیں کوئی پرواہ نہیں، ہم حق کو پہچان چکے، موسیٰ علیہ السلام کے رب کی توحید کو سمجھ چکے اور اس دین کی حقانیت کو جان چکے، اور ہمیں اپنے رب سے ایک ہی حرص اور طمع ہے، ان یغفر لنا خطایانا ان کنا اول المؤمنین، کہ ہم موسیٰ علیہ السلام پر پہلا ایمان لانے والے بن جائیں اور اللہ اس نیکی کو قبول کر کے ہمارے گناہ معاف کر دے. آخرت کی رغبت، گناہوں کا خوف، اس سے بڑھ کر فقاہت کیا ہو سکتی؟ فقاہت جو ہے وہ کثرت مسائل کا نام نہیں ہے، بلکہ فقاہت رب تعالی کی خشیت کا نام ہے. انما یخش اللہ من عباد العلماء، تبھی تو فرمایا کہ جو علماء اور فقہا ہیں، صحیح معنی میں وہ ہیں جن کے دل میں رب تعالی کی خشیت ہے. امام مالک رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے، لیس العلم بکثرت المسائل، کہ علم کثرت مسائل کا نام نہیں ہے کہ ایک بندہ علامہ فہامہ بن جائے، ولیکن العلم خشیت اللہ، بلکہ علم تو اللہ کی خشیت کا نام. ایسا دلوں کو پھیرا کہ فرعون کے نظام سے باغی ہو گئے، کفر سے بغاوت اختیار کر لی، اللہ تعالیٰ کی توحید کو قبول کر لیا، زندگی سے بے پرواہ اور بے نیاز ہو گئے کہ قتل کر دو، جو چاہو کرو، کوئی پرواہ نہیں، اگر قتل کرو گے تو دنیا کی زندگی کا خاتمہ ہوگا، آخرت تو محفوظ ہے. اور کیا عقیدے کی بات کی کہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا کر ہم اس وقت روئے زمین پر پہلے مومن بن چکے ہیں، اور یہ ایمان کی سبقت اللہ تعالیٰ کے حضور بطور وسیلہ پیش کر رہے ہیں کہ اللہ اس کو قبول کر کے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. یہ ورع اور تقویٰ، ایک عجیب معرفت، ایک عجیب دین کی فقاہت جو کہ خشیت پر قائم ہو گئی.
تو اس طرح کی متعدد مثالیں پیش کی جا سکتی ہیں کہ اللہ رب العزت جب چاہے دلوں کو پھیر دے, جس طرف چاہے پھیر دے. دونوں طرح کی مثالیں ہم نے سن لیں. تو مقلب القلوب, دلوں کو پھیرنے والی ذات, کبھی اس صفت سے غافل نہ ہوں. ہاں وہ انتظام کریں جو دل کے ثبات کا باعث ہو. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَذُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرٌ لَّهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. اگر یہ لوگ صرف میرے پیغمبر کے غلام بن جائیں, ان کے دائرہ اطاعت میں داخل ہو جائیں, جب بات کرے میرے رسول کی بات کرے, جب کہا مانے میرے رسول کا مانے, کوئی قوم, برادری, باپ دادا اور کسی دوسری شخصیت کا نام تک نہ لیں, ان کا نام ہو بطور احترام اور عزت اور اکرام کے, مگر یہ عقیدہ بنا لیں کہ اطاعت صرف میرے رسول کا حق ہے, اس پر اگر وہ آمادہ ہو جائیں, لکان خیر اللہ, ہر قسم کی خیر بھی دیں گے, واشد تثبیتا, اور شدید ترین ثابت قدمی بھی دے دیں گے. ایمان کا ثبات, دل کا ثبات, ایسے بندے کا دل جو ہے حق پر جم جائے گا. ہم ثابت کریں گے, یہ ہمارا فائدہ ہے, مگر اس کے لیے قاعدہ میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا ہے, ان کی سچی اطاعت کا ہے. یہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے قبل کہی تھی, ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی, تمہارے بیچ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, جب تک ان دو چیزوں کو تھامے رہو گے تو کبھی گمراہ نہ ہو پاؤ گے. یہ گارنٹی ہے حق پر قائم رہنے کی, تمہارے دلوں کو ثبات ملے گا, گمراہی نہیں. دل حق پر قائم رہ جائیں گے, جم جائیں گے, پھریں گے نہیں, اللہ پھیرے گا نہیں, اس کا وعدہ ہے. اور وہ دو چیزیں قرآن اور حدیث ہے, کتاب اللہ و سنت, اللہ کی کتاب ہے قرآن پاک, اور میری حدیث ہے, میری سنت ہے. اگر ان دو چیزوں کو تھامے رہو گے, حق پر قائم رہو گے, تو جو ذات ہے مقلب القلوب, اس کی طرف سے یہ فائدے آ رہے ہیں کہ کچھ اصول ہم نے دیے ہیں ان کو اپنا لو. کتاب و سنت کے ساتھ تمسک, اللہ کے حبیب کی سچی غلامی, سچی اطاعت, پھر اور آثار سے قرآن پاک کی کثرت تلاوت اور اللہ کا کثرت سے ذکر, یہ بھی ثبات قلبی کا ذریعہ ہے. ان پر بھی خالق کائنات کی طرف سے وعدے ہیں کہ ایسے بندوں کے دل ہم حق پر قائم رکھیں گے, حق پر جما دیں گے. اللہ کے بندوں, اس پرفتن دور میں جہاں دلوں کے پھرنے کے خطرے بڑھ جاتے ہیں, مزید ان سہاروں کی, ان علائق کی ضرورت ہے. بخاری مسلم کی حدیث ہے, حذیفہ بن یمان کی روایت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تعرض الفتن من القلوب, ایک دور آئے گا فتنوں کو پیش کیا جائے گا دلوں پر, ان فتنوں کا حملہ انسان کے دلوں پر ہوگا, انسان کے دل پر ہوگا. اس سے قبل فتنے ہوں گے, کاروبار پر پیش آ گیا, کاروبار میں گھاٹا پڑ گیا, کسی خاندان کے فرد پر پیش آ گیا, کسی کا انتقال ہو گیا, یا ایک انسان کے جسم پر پیش آ گیا, بیمار پڑ گیا, یہ بھی فتنے ہیں, مگر یہ فتنے قابل برداشت ہیں. ان کا نقصان دنیا کی زندگی تک محدود ہے, بلکہ غور کریں تو نقصان نہیں بلکہ فائدہ ہی فائدہ ہے, کیونکہ یہ ایسے فتنے ہیں جن پر صبر گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے. نبی اسلام کی حدیث ہے کہ دنیا کا بخار اور جہنم کا عذاب جمع نہیں ہو سکتے. تو تکلیف تو ہے, لیکن صبر کر لینا
بہت بڑی بشارت کا باعث ہے. انہیں بھی فتنہ کہا گیا ہے, ان کا تدارک ممکن ہے, ممکن نہ بھی ہو تو یہ فتنے کب تک چلیں گے؟ بس دنیا کی زندگی تک. آگے جو قبر کا مرحلہ اور پھر اخروی لا متناہی زندگی ہے, اصل تو وہ ٹھکانہ ہے جس کی خیر چاہیے. تو ان قریب ایسے فتنے آئیں گے جن کی یلغار انسان کے اہل و مال پر نہیں ہوگی, جسم پر نہیں ہوگی, بلکہ انسان کے دل پر ہوگی. دل پر ان فتنوں کا حملہ ہوگا, اور وہ فتنے دل کے امتحان کا ذریعہ بنیں گے. ای قلب انکرہا, جو دل ان فتنوں کا انکار کر دے گا اللہ اس دل کو چمکا دے گا, ایسا پالش کرے گا کہ ان کا حسن, ان کی چمک اتنی بڑھ جائے گی کہ پھر کوئی فتنہ قیامت تک اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا. ایک بندہ اگر ثبات کا مظاہرہ کر دے اور اللہ اس دل کو ثبات کی توفیق دے دے, وَأَيُّ قَلْبٍ أُشْرِبَهَا, اور جو فتنہ, جو دل اس فتنے کو قبول کر لے اللہ اس کو سیاہ کر دے گا, ایسا سیاہ کرے گا کہ اس کی حدیث میں مثال کل کوز مجخین سے دی ہے کہ پھر وہ دل جو ہے الٹے پیالے کی مانند ہو جائے گا. بڑی خطرناک تشبیہ ہے, دلوں کے پھیرنے والی ذات نے دلوں کو سیاہ کر دیا اور وہ دل الٹے پیالے کی مانند ہو گئے. پیالے میں دودھ بھرا ہو یا شہد ہو یا پانی ہو, جب تک وہ سیدھا ہے, وہ پانی یا شہد یا دودھ موجود ہے, اس کو اگر الٹا دو سب کچھ بہہ جائے گا. تو دل میں اگر ایمان کی رمق ہوگی تو الٹے پیالے کی مانند بن جائے گا, جو اندر ہے وہ سارا نکل جائے گا اور بہہ جائے گا. اور پیالہ اگر سیدھا ہو تو اس میں اور پانی ڈالا جا سکتا ہے, اور دودھ اس میں ڈالا جا سکتا ہے, لیکن پیالہ اگر الٹا ہو تو اس میں کچھ نہیں بھرا جا سکتا. اب وہ دل الٹے پیالے کی مانند ہو گیا, جو اندر موجود تھا وہ بہہ گیا اور مزید کچھ ڈالنے کی گنجائش ختم ہو گئی. ایسا مقلب القلوب, دلوں کو پھیرا اور فتنے اس دل میں شامل ہو گئے کہ دل سیاہ بھی ہو گئے اور کسی نیکی کو قبول کرنے کے قابل نہ رہے. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبہ. ایمان والو, اللہ اور اس کے رسول کی دعوت تم تک جیسے ہی پہنچے اسے قبول کر لو, نہ اس کو ٹالنے کی کوشش کرو, نہ کوئی بہانہ سازی کرو, نہ اس کے مقابلے میں اپنی قوم برادری کو پیش کرو, نہ اس کے مقابلے میں اپنے باپ دادا کی بات کرو, فوراً قبول کر لو. تمہیں سمجھائے دے رہے ہیں, یہ چیز تمہارے دل کی اصلاح کا باعث ہوگی اور دل کے ثواب کا باعث ہوگی. اور اگر تم نے ایسا نہ کیا, تاخیری حربے ڈھونڈے یا اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کو تعویل کے شکنجے میں کس دیا, یا اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے مقابلے میں اپنی قوم کی, برادری کی, باپ دادا کی باتیں کی, تو واعلم, پھر سن لو اور جان لو, ان اللہ یحول بین امر وقلبہ, کہ اللہ رب العزت خود تمہارے اور تمہارے دلوں کے بیچ میں رکاوٹ اور آڑ بن جائے گا, حائل ہو جائے گا. ایسا حائل ہوگا کہ تمہارے دل میں کوئی نیکی داخل ہونے ہی نہیں دے گا. وہ اللہ کی مہر لگ گئی, دل سیاہ ہو گئے, الٹے پیالے کی طرح پھیر دیے گئے, اندر کچھ رمق تھی تو وہ بہہ گئی اور آئندہ کوئی نیکی داخل نہیں ہو سکے گی.
خود اللہ تعالیٰ حائل ہو گیا تو انتہائی یہ معاملہ خطرناک حد تک پہنچ گیا. یہ پرفتن دور ہے, ہر طرف فتنے ہی فتنے, باہر نکلو فتنے, بازار میں فتنے, کاروبار میں فتنے, اگر گھر چلے جاؤ تو ایسی اولاد فتنہ ہے جو بے نماز ہو, دیندار نہ ہو. بیڈ روم میں داخل ہو جاؤ, بیوی فتنہ, بد اخلاق ہو, تو فتنہ ہی فتنے. یعنی بیڈ روم سے لے کر بازاروں اور میدانوں تک فتنے ہی فتنے. کہیں پر لبرلزم ہے اور کہیں علمانیت ہے, بے دینی ہے. تو یہ فتنوں کا دور آ چکا. نبی علیہ السلام کی حدیث کے مطابق اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک ایک معاشیت ہر گھر میں داخل نہ ہو جائے. چنانچہ یہ تصویر کا فتنہ, سود کا فتنہ ہر گھر میں داخل ہو چکا. تو کوئی جگہ فتنوں سے محفوظ نہیں ہے. آپ کی جیبوں میں آپ کے موبائل فتنہ, کوئی جگہ بتائیں اپنے ظاہر و باطن میں جو فتنے سے خالی ہو. اور فتنوں کی جلغار اگر دل پر ہو جائے اور اللہ دلوں کو پھیر دے تو بڑا یہ بھیانک معاملہ ہوگا, بڑی بھیانک موت ہوگی. انجام کار جو ہے وہ گمراہی, ضلالت اور کفر پر ہو سکتا ہے. ایسے انسان کا چھٹکارا ممکن نہیں ہے. آئیے اللہ رسول کے رسول کی اطاعت کی طرف. کثرت سے قرآن کی تلاوت ہو اور کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو اور توجہ جو ہے وہ دینداری کی طرف ہو, تاکہ اللہ تعالیٰ کو ہماری حالت پر رحم آ جائے اور وہ ہمیں اپنی رحمت کا مستحق قرار دے دے. فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم, جو دلوں میں کجی آتی ہے ابتدان اللہ کی طرف سے نہیں آتی بلکہ دل خود کجی کی طرف مائل ہوتے ہیں. اس نے تو بندوں کے ساتھ ابتدائی معاملہ رحمت کے ساتھ کیا ہے, اپنے نبیوں کو بھیج کر, جبریل امین کو بار بار اتار کر, اپنا پیغام ان تک پہنچا کر, آیات بینات کھول کر, اس کی طرف سے کون سا ظلم کا معاملہ ہوا, اس کی طرف سے آغاز امر جو ہے وہ رحمت کے ساتھ. دین رحمت کا دین ہے. ہاں جب تم نے کس رحمت کی طرف توجہ نہ دی, تمہارے دل پھر گئے تو اللہ نے اور پھیر دی. نولہی ما تولا نسلہی جہنم وساعت مصیرہ, کہ ٹھیک ہے جس طرف تم گھوم گئے ہم اور گھما دیں گے اور بالآخر جہنم تمہارا مقدر ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کا خوف ہونا چاہیے اور ان تمام نصوص کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے حصول کے لیے ان قواعد کو اختیار کرنا چاہیے. اور کثرت سے دعا بھی, یا مخلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک, دلوں کو پھیرنے والی ذات ہمارے دلوں کو اپنے دین پر قائم رکھیو, اپنی توحید پر قائم رکھیو, اپنی محبت پر قائم رکھیو, اپنے پیارے پیغمبر کی اطاعت پر قائم رکھیو, اپنے پیارے پیغمبر کی سچی غلامی اور خالص محبت پر قائم رکھیو. یہ کثرت سے دعا ہو جی امام الانبیاء کیا کرتے تھے. ہماری تعلیم کے لیے ہم کس قدر اس دعا کے محتاج ہیں. اللہ پاک سے اس کی رحمت کا سوال ہے اور اس کی عذاب سے پناہ طلب کرتے ہیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.